أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا ابن رسول الله. الحمد لله آج تمام سارے جہان میں جتنے بھی عزاداری انہی کے ساتھ ہمارے جموں کے سارے سٹوڈنٹس جموں کے تمام مؤمنین کے عزاداری میں شرکت کرنے کے لیے جلوس میں شامل ہو رہے ہیں. ہمارے جتنے بھی لداخ کے سٹوڈنٹس ہیں وہ الحمدللہ دو دستوں میں تقسیم ہو کے اس عزاداری کو باقی عزاداروں کے ساتھ مولا صاحب زمان کو پرسہ دینے کے لیے آج جموں میں پیر میٹھا سے کربلا کم پولیس تک اپنے عشق کو اپنے ارادت کو مولا ابا عبداللہ حسین کو اظہار کرنے کے لیے سینہ زنی کرتے ہوئے نوحہ خوانی کرتے ہوئے آئے ہیں. خداوند متعال سے یہی التجا ہے ہم واقعی میں حسینی کردار کے ساتھ حسینی رفتار کے ساتھ حسینی راہ پر چلنے کے ہمیں توفیق عنایت فرمائے. آخر دعوانا الحمدللہ. Who said?
بدأ